أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج شب معراج شریف ہے شب معراج شریف کی رات اپنی قسمت بدلنے کا اپنی تقدیر بدلنے کا ہمارے پاس سنہری موقع ہے جو مانگنا ہے آج کی رات ہی مانگ لو انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی سال میں یہ موقع صرف ایک مرتبہ ہی آتا ہے اور ہمیں چاہیے کہ اس موقع سے جتنا زیادہ ہو سکے ہم فائدہ اٹھائیں ایک اسم پاک پڑھنا ہے بہت ہی بابرکت اسم پاک ہے بتانے سے پہلے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے آپ نے نماز عشاء سے لے کر نماز فجر تک کسی بھی وقت پوری رات ہے آپ کے پاس پوری رات ہے آپ کے پاس آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم آپ باوضو ہو کر مسجد میں یا گھر میں تنہائی میں بیٹھ کر قبلہ رخ ہو کر خوشبو لگا کر سب سے پہلے آپ نے 13 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد وہ درود پاک جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں اس کے بعد آپ نے 113 مرتبہ پڑھنا ہے یا قہار یقین جانے کہ رشتہ دار آپ کی منتیں کر کر کے پوچھیں گے کہ آپ نے کون سا وظیفہ کیا تھا آپ نے کون سا عمل کیا تھا جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی آپ پہ اتنا مہربان ہو گیا آپ نے صرف اور صرف ایک رات کا عمل ہے ایک رات کا عمل ہے آپ اس عمل کو ضرور کریں اور عمل ختم کرنے کے بعد آپ نے 13 مرتبہ پھر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے درود ابراہیمی 13 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سر سجدے میں رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں رو رو کے گریہ زاری کر کے دعا کرنی ہے پھر دیکھئے گا کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی کی آپ پر کرم نوازیاں ہوتی ہیں کس طرح آپ کی تقدیر بدلتی ہے کس طرح آپ کی قسمت کا ستارہ چمکتا ہے مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیر رکھیے گا اللہ